بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على نحمده ونصلي على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله مولانا العظيم قابل ست تكريم أصحاب المعرفة رجال فن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معزز مہمانوں قرآن کریم کی پاکیزہ نسبت پر تشریف لائے ہوئے میرے بزرگوں اور بھائیوں کیا ہی بہترین سماع تھا جب ہم اور آپ اپنے ان بھائیوں سے بڑے دلسوز انداز میں قرآن کریم کی تلاوت کو سن رہے تھے. حقیقت واقعہ یہ ہے کوئی رو رعایت نہیں ہے, یہ حقیقت واقعہ ہے کہ دل بھراتا تھا, طبیعت چاہتی تھی کہ ہمارے یہ بچے پڑھتے رہیں اور کچھ ساعات اپنی روحانیت کی ترقی کو کے لیے ہمیں میسر آتے رہیں. بہت مبارک ہو بھائیو, بہت مبارک, بڑی خوشی ہوئی. کون کہتا ہے کہ سفر متعب ہے, کہیں تاب کا تصور تک نہیں ہوتا ہے ایسی مجالس میں جب بیٹھتے ہیں. ماشاءاللہ انتہائی خوشی ہوتی رہی اور امید بنی کہ اس ملک کی قوم مسلم الحمدللہ ثم الحمدللہ اپنا کھویا ہوا سرمایہ پھر پا رہی ہے. عظمت رفتہ کو پھر بازیابی کی کوشش کر رہا ہے یہ طبقہ الحمدللہ. اس کی بازیابی کی بڑی اچھی کوششیں ہیں. اللہ رب العزت سے ایسی نیک مجالس کے حوالے سے ہم سب مل جھل کر خوب گر گرا کر بارگاہ خداوندی میں دعا کریں کہ اے ذات, وہ نفوس قدسیہ جو اس ملک میں رہ کر اس شریف فن کی حفاظت و اشاعت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر چکی تھی اور فن کی عظمت کے چلے جانے پر ان کی ارواح تڑپتی ہوگی. آپ کو بچوں معلوم ہونا چاہیے کہ جب مغلیہ سلطنت یہاں تھی تو یہ ہندوستان اور اس کے مختلف خطے قرات کی بہت اچھی مرکزی شان کے حامل تھے. تعجب ہوگا آپ کو کہ اس ملک میں کاکوری سلسلہ ایک ایسا سلسلہ گزرا ہے کہ جس میں مسلسل 36 پشتوں تک قرات سبا کے قاری ہوتے رہے. 36 پشتیں مسلسل, درمیان میں کوئی انقطاع نہیں. کیا بابرکت سلسلہ ہو. اسی سلسلے کے قداور شخصیت حضرت مولانا قاری نظام الدین کاکوری رحمت اللہ علیہ, قدرت نے دیگر علوم کے علاوہ معرفت اور قرات میں بھی ید طولہ عنایت فرمایا.
بغداد سے آئے ہوئے ایک بہت بڑے قاری قاری محمد شریف بغدادی، یہ جب اپنے وطن بغداد لوٹنے لگے تو خواجہ باقی باللہ کو یہ کہتے گئے کہ اس سفر میں اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک ایسے شخص سے استفادے کا موقع عنایت فرمایا اور ایک ایسے شخص سے میری ملاقاتیں رہی کہ اگر کوئی شخص فرد واحد میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا تقوی، حضرت جنید بغدادی کا ادب اور قرائے سابقین کے رموز و غوامس اور فنی مہارت و بصیرت کو شخص واحد میں دیکھنا چاہے تو وہ ملا نظام الدین کاکوری کو دیکھ لیا کرے، کیا شخصیتیں گزری ہوگی۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ پھر اس فن کے موسم بہار کا اختتام ہوا اور کیسے حالات آئے، ورنہ امیر سیف الدین کاکوری کتنے بڑے شخص گزرے، ان کے اولاد میں کمال الدین کاکوری جن سے متعلق لکھا ہے کہ آپ نے علامہ شاطبی رحمۃ اللہ علیہ کی شاطبیہ کی 70 جلدوں میں فارسی زبان میں شرح لکھی، یہ کاکوری سلسلہ ہے۔ شیخ محمد عرب حضرمی حضرموز سے آ کر بیجاپور میں مقیم ہوئے، ان کے 3 بیٹے تھے، ان میں ایک بیٹے کا نام تھا قاری عبد الغفور جو بڑے خوش الحان تھے، اور خوش الحانی کے علاوہ قدرت نے انہیں قرات کا عجیب و غریب سوز عنایت فرمایا تھا، لوگ دور دور سے ان کی قرات کو سننے آیا کرتے تھے۔ انہی کے وطن کا ایک فرد حضرموز سے آیا، اس نے سنا کہ ہندوستان میں فلاں جگہ میں ہمارے وطن کا ایک جوان ہے جو بہت عمدہ تلاوت کرتا ہے، تو وہ سراپا شوق بن کر ان کی تلاوت سننے کے لیے بیجاپور گئے۔ قاری عبد الغفور نے عشاء کی نماز میں سورہ ہود کو تلاوت فرمایا، انداز لگائیے بھائیو کیا انداز رہا ہوگا، کیسا سوز رہا ہوگا کہ وہ عرب عشاء کی نماز میں قاری عبد الغفور سے سورہ ہود کی تلاوت کو سنتے ہیں، تاب نہیں لا سکتے ہیں، نماز میں وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے اور ان کی روح پرواز ہو گئی۔ اس ملک میں اس فن کی عجیب و غریب خدمتیں ہوئی، لیکن بہرحال قدرت کو کوئی چیز منظور ہوتی ہے، کچھ چیزیں ہو کر رہتی ہیں، پھر اس کو خزاں آ گیا اور اس پر ایک دور ایسا گزرا جس کو فطرت کا دور کہا جا سکتا ہے۔ لیکن فطرت کے دنوں میں بھی اللہ کے دل جلے بندے گوشوں میں بیٹھ کر اس فن کے احیاء کی برابر کوشش کرتے رہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ انگریز سلطنت ہی کے زمانے میں پانی پت ہندوستان میں علم قرآت کا مرکز کہلاتا تھا، ایک زمانے میں دہلی مرکز تھا، کسی زمانے میں کلکتہ مرکز تھا، ایک زمانے میں حیدرآباد مرکز رہا، لیکن آزادی سے کچھ پہلے پانی پت جو ہے وہ اس فن کا مرکز تھا، جہاں بڑے بڑے قرا اس فن کی اشاعت میں لگے ہوئے تھے، حتیٰ کہ عورتیں بھی بڑی تعداد میں فن قرات کو اختیار کی ہوئی تھی۔ اس میں اللہ کا ایک ایسا بندہ جو اس فن کے لیے اپنے آپ کو وقف کر چکا تھا اور قدرت نے اس فن کی عجیب و غریب کرن ان کے حصے میں فرمائی تھی، میری مراد اس سے قاری محی الاسلام پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ، بہت باصلاحیت شخص۔ آپ جب ان کی کتاب شرح سبا قرات کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو انداز ہوگا کہ علامہ جزری رحمۃ اللہ علیہ سے حضرت قاری محی الاسلام پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کو کتنی گہری مناسبت ہے، اور اس شخص نے جزری رحمۃ اللہ علیہ کی ان نشر کا کتنی گہرائی سے اور کتنے غور و خوض اور کتنے فکر کے ساتھ
مطالعہ کیا ہے وہ جب نشر سے تحقیقات پیش کرتے ہیں. آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ یہ ہندوستان میں پہلا شخص ہے جس نے قراء کی تاریخ صدی وار جمع کی. تصانیف کا صدی وار تذکرہ ہندوستان میں اگر سب سے پہلے کسی نے کیا ہو تو قاری محی الاسلام پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ. اور پھر عجیب و غریب بات, جب ملک کی تقسیم ہوئی اور فسادات کا دور دورا, مظلومیت میں مسلمان آ گیا, ان کے یہاں بڑی تعداد میں طلبہ علم قرآت میں استفادہ کر رہے تھے اور اچانک سکھوں نے پانی پت پر حملہ کر دیا, تو ان کے یہاں علم قرآت کی جتنی تعداد میں کتابیں تھیں انہوں نے اپنے شاگردوں کو بڑی عاجزی سے یہ کہا کہ بھائیو تم میں سے جس سے جتنا بن پڑے یہ میری کتابیں اٹھا کے لے جاؤ, تم جب بھی جہاں کہیں لے جاؤ گے وہ محفوظ رہے گی. بڑی محنت سے جمع کیا یہ سرمایہ تھا, لٹ گیا سرمایہ, لٹ گیا, پانی پت کی بہاریں ختم ہو گئی. اور پھر اللہ کے اس بندے نے جب اپنی کتاب میں اپنی ایک تمنا لکھی اور وہ شکوے کے انداز میں لکھی کہ اس ملک میں محدثین کے حالات, مفسرین کے حالات, حتیٰ کہ گوئیوں تک کے حالات کو جمع کیا گیا, لیکن افسوس در افسوس کہ قراء پر کسی نے کوئی قلم نہیں اٹھایا. جب اللہ کا کوئی بندہ بہت دل سوزی سے, دل کی گہرائی سے کوئی بات کرتا ہے تو از دل خیزت بر دل ریزت, ایسا ہوتا نہیں ہے کہ اس کی شنوائی نہیں ہوتی. اللہ کا ایک ایسا بندہ جس کے باب میں کوئی امید نہیں کر سکتا ہے. بھائیو دنیا جانتی ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات بے نیاز ہے. مجھے جب میں تذکرہ قاریہ نے ہن ایک موتا دیکھ رہا تھا تو مجھے حیرت ہوئی, اور پھر الحمدللہ ان کی خدمت میں حاضر ہو کر سند, ہم نے علم قرآت کے سند بھی ان سے لی, اور جب سند لی تو ان کی عمر 99 سال کی تھی. حضرت قاری کلیم اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ حیدرآبادی, ہم ان کی خدمت میں گئے, 99 سال کی عمر, ایسا شگفتہ چہرہ تھا, خوبصورت چہرہ, ان کے ہاتھ میں راشا تھا. انہوں نے ہم سے, ہم نے جب درخواست کی تو کہا قرآن سنائیے, کچھ قرآن سنایا. کہا بھائی صرف قرآن سننے پر سند نہیں دی جاتی, ہم آپ سے کچھ سوال کریں گے. انہوں نے فن سے متعلق دو چار سوال, اللہ تعالیٰ نے لاج رکھی کہ ان دو چار سوال کے جواب مجھ سے بن گئے, ان کو اطمینان ہو گیا. تو انہوں نے مجھ کو کہا کہ بیٹے ہمارا ہاتھ پکڑے, ہم نے ان کا ہاتھ پکڑا, انہوں نے دستخط فرما دیا. بھائیو کون ہے وہ جانتے ہیں آپ؟ یہ قاری کلیم اللہ حیدرآبادی وہ شخص ہیں جو برطانیہ جا کر پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کیے, حیدرآباد کی یونیورسٹی عثمانیہ میں 35 سال تک وہ پروفیسرنگ کرتے رہے, لیکن قدرت نے قرآت کی خدمت ان کے حصے میں فرمائی تھی. تو اس شخص نے گوشے میں بیٹھ کر اس فن کی ایسی خدمت کی کہ جب ہم گئے ہیں میں نے دیکھا کہ 70-70 سال کی بوڑھی عورتیں ان کے یہاں قرآت کا امتحان دے رہی تھی, 70 سال کی. جب وہ اورنگ آباد تشریف لے گئے تو اورنگ آباد کے حالات میں انقلاب پیدا کر دیا. اورنگ آباد کے وہ لوگ جو علم قرآت کو پڑھ کر آئے تھے اصحاب فن سے, لیکن ان کا فن سڑ رہا تھا, یہ جب گئے ہیں تو انہوں نے مردہ دلوں میں روح پھونک دی, مردہ دلوں میں روح. وہ قراء جن کے جذبات بالکل سرد پر گئے تھے ان کو نئی زندگی دے دی. اور اورنگ آباد میں ایک ایسا ماحول تیار ہوا کہ دن بھر آدمی سرکاری دفاتر میں یا مختلف شعبوں میں کام کر کے شام میں جب 6 بجے لوٹتا تھا تو پھر وہ فارغ ہو کر کپڑا بدل کر وضو کر کے قرآن کریم اور کتابیں ہاتھ لے کے علم قرآت کے حصول کے لیے آیا کرتے تھے. وہ ذات بے نیاز ہے بھائی,
کوشش کیجئے اس کی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر یہ نعمتیں ہمارے حق میں مقدر فرمائی تو ہم قدرت کی اس عنایتوں کی قدر پہچانیں۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی، ماشاءاللہ بہت بہت عمدہ ہمارے طلبہ، ہم تمنا کر رہے تھے، ہم نے ان کے باب میں لکھا کہ بچوں آپ سے ہمیں تمنا ہے کہ آپ اس فن کو من حیث الفن اپنائیں، اس کو من حیث الفن اپنائیں۔ یہ نہیں ہے کہ کچھ رکوعات ہم نے مشق کر لیے اور ہم فارغ ہو گئے، نہیں، اس فن کی تمام تر باریکیاں، چاہے ان باریکیوں کا تعلق کمال ادا سے ہو، تلفظ سے ہو، یا چاہے لہجوں سے ہو، یا چاہے اس کا تعلق کتاب سے ہو۔ ہمارے جو عزیز ابھی قرات سبا کی تکمیل کر رہے تھے، ثلاثہ کی تکمیل کی، ہم ان سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ وہ ابھی فن کا جو ایک مرحلہ اور جو مشکل مرحلہ باقی ہے وہ اس کے لیے بھی کمر ہمت باندھے۔ کچھ مشکل نہیں ہے، اللہ رب العزت سے آدمی جب دعائیں کر کے چلتا ہے تو اس کے لیے پہاڑ کو منتقل کرنا بھی آسان ہو جاتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اللہ کیا کیا کمی ہے اس کی، مانگیے، قرآن کے حوالے سے مانگیے، اپنے نیک دل اساتذہ کرام کے حوالوں سے مانگیے، اور ان کے در کی غلامی کو اپنے لیے شرف خیال کیجئے۔ بچوں، جب تک آپ ان کے در کو لازم پکڑے رہیں گے آپ ترقی کے منازل طے کرتے چلے جائیں گے۔ جن عزیزوں نے امتیازی نمبر حاصل کیا ہے ان کی خدمت میں ہم خصوصی طور پر یہ درخواست کریں گے اور آپ اپنی تمنا کا اظہار کریں گے کہ جب قدرت نے آپ کو اس کی نعمت سے نوازا ہے آپ ابھی سے یہ تمنا لے کر چلیں کہ ذات اس فن کی خدمت کے لیے ہمیں قبول فرما اور حاملین فن اور خدام فن کی فہرست میں ہمارا نام درج فرما۔ ہم اس کو اپنے تعارف کے لیے نہیں پڑھ رہے ہیں، اپنے تعارف، اپنی عزت اور زر کمائی کے لیے ہم اس کو حاصل نہیں کر رہے ہیں، ہم تو اس طبقے کو واقعتاً اس امت کا بہترین اور سنہرا طبقہ خیال کرتے ہیں۔ آپ کے ہمارے دلوں میں بہت قدر ہے کہ یہ طبقہ جانتا ہے کہ ان مدارس اور دینی درسگاہوں میں رہنے کے بعد ہمیں معاشی تنگیوں کا سامنا کرنا ہی کرنا ہے، لیکن اس کے باوجود معاشی تلخیوں کو جھیلنے کے لیے الحمدللہ یہ طبقہ ہمت رکھتا ہے، اور اس طبقے نے غربت میں رہ کر، تنگیوں میں رہ کر، چھوٹے چھوٹے مکانوں میں رہ کر اللہ کے کتنے بندے اور ایسے کتنے معصوموں کو انہوں نے اپنے گلے لگایا ہے اور ان کی قسمتیں بدل دی ہیں ماشاءاللہ۔ یہ وہ طبقہ ہے، ہم ان اکابر کے اولاد ہیں، ہم اس کی ابھی سے ہمت رکھیں، ابھی سے ہم ارادہ کریں، عزم کریں کہ اگر دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ علم دین کی اور قرآت کی خدمت کر کے اس دنیا سے جائیں۔ مجھے بڑی خوشی ہو رہی تھی جب ہمارے ناظم صاحب نظامت کے حوالے سے فن کی بہت اچھی تشریح، فن کی افادیت اور فن کی توثیق کا ایک اچھا مضمون پیش کر رہے تھے کہ یہ فن کتنے فنون سے اس کا تعلق ہے، فقہ میں اس فن کی افادیت کیا ہے، تفسیر میں اس کی افادیت کیا ہے، بہت اچھا مضمون لے کر چل رہے تھے ماشاءاللہ۔ بچوں، اپنے ان اساتذہ کرام کے یہاں چکر کاٹو، جاؤ ان کے یہاں، اور اگر کسی موقع پر ہماری کسی غلطی کی وجہ سے ہمارے اساتذہ نے ہم کو ٹھکرا دیا، واپس کر دیا، درجے سے نکال دیا، تو اس کو اپنے لیے فخر خیال کرو، اور پھر کسی موقع میں فخر سے یہ کہنا۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب میں سہارنپور گیا ایک رمضان المبارک میں، اور کچھ روز حضرت شیخ کے یہاں رہنے کا موقع ملا، حضرت شیخ امام المحدثین حضرت شیخ یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں، تو تراوی میں ان کے بغل میں بیٹھا تھا، تو چار رکعت کے بعد تھوڑی سی خدمت کا موقع مل جاتا تھا، تو حضرت نے اس دوران مجھ سے پوچھا کہ تم نے حضرت قاری انیس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھا ہے؟ میں نے کہا جی حضرت۔ تھوڑی دیر کے بعد پوچھا کہ استاذ نے کچھ توجہ بھی کی ہے، استاذ نے کچھ توجہ بھی فرمائی تھی؟ کہا جی حضرت۔ تو فرما بیوقوف توجہ سمجھتا ہے؟ کہا جی حضرت سمجھا ہوں۔ کہا کیا؟
मिनका उन्होंने अपनी तारीख में किसी शागिद को अपने दर्जे से इतनी बार बाहर नहीं निकाला होगा जितना मुझे निकाला। तो हजरत ने फरमाया कि हाँ तू समझा है बात, तो समझा। बच्चों मुझे तो अल्लामा शातिबी रहमतुल्लाह अलैह का वो शेर इतना पसंद है, हम चाहते हैं कि हमारे तलबा उसको गले की तावीज बना ले। वकुन कल कल भी युक्सी ही अहलुहु, वकुन कल कल भी। हजरतुल उस्ताज रहमतुल्लाह अल्लामा शातिबी रहमतुल्लाह अलैह तो वो तसव्वुफ और मारिफत के अंदाज में इसको बयान कर रहे हैं कि एक बंदे को अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ कैसा रहना चाहिए। एक कुत्ता अपने मालिक के साथ जिस वफादारी का सबूत देता है, बंदों को भी चाहिए कि वो अपने मालिक के साथ इसी वफादारी का जज्बा रखे। वहां तो शातिबी रहमतुल्लाह, लेकिन हजरत उस्ताद जब इस शेर पर पहुंचे हैं, आपने इस शेर की असल शरह के बाद ये फरमाया कि भाई एक तालिब इल्म को भी अपने उस्ताद के साथ ऐसा ही रहना चाहिए। फरमाया कि कुत्ता रजील जानवर है, वो हमारे कपड़ों से अगर लग जाता है तो कपड़ा नापाक हो जाता है। तो ऐसा रजील जानवर, लेकिन क्या वफादारी है। उसका मालिक, उसका आका अपने घर से बिल्कुल खाने से फारिग हो जाने के बाद रोटी का बचा एक टुकड़ा दे देता है, फिर वो उसका दर्द नहीं छोड़ता, उसका उठला नहीं छोड़ता। फिर जब बार बार वो कुत्ता आता है, फिर मालिक थक जाता है तो उसको लात मार देता है, लेकिन लात मारने के बाद भी कुत्ता ये नहीं सोचता कि अच्छा लात मार दी इसके दर्द कभी नहीं आएंगे। वो फिर दुम हिलाता हुआ मालिक के यहाँ पहुंचता है और फिर अपने मालिक से कैसी वफादारी करता है कि बजाते खुद पूरी रात बेदार रहता है और मालिक के दर की चौकीदारी करता है। कहा जब एक उस्ताद अपने किसी शागिद को इस तरीके से भगा देता है तो शागिद को चाहिए कि वो 100 बार उस्ताद की खिदमत में माफी के अंदाज में जाए, उनसे माफी मांगे। बच्चों उस्ताद से माफी मांगने से जो दर्जात की तरक्की होती है इसको आप अभी नहीं समझ सकते। मुझे बड़ी खुशी हो रही थी जब निजामत में इस तरह का मजमून चल रहा था, बहुत अच्छा माशा, बहुत मुबारक हो, अल्लाह करे हमारे बच्चे इन मजामिन की तरफ अपने आप को लाए, मश्क के साथ साथ इस राह को भी वो अपनाए। बच्चों जब तक हम इस फन को मिनहैसुल फन नहीं अपनाते, जब ये निजामत अभी हो रही थी और माशाल्लाह इतनी अच्छी निजामत को बेहतरीन इबारतों में सुन रहे थे, तो मुझे बैठे बैठे वो किज़्ज़बा वाला मसला याद आया कि सूरह नबा में वकज़्ज़बू भी आयातिना किज़्ज़बा, उसके थोड़ी ही दो चार आयतों के बाद ला यस्मऊन फीहा लगवाऊ वाला किज़्ज़बा, दो बार किज़्ज़बा थोड़े थोड़े फासले से आया। आप मुसहफ उठाइए देखिए, पहला किज़्ज़बा जहां है तो वहां तो अलिफ लिखा हुआ है और ला यस्मऊन फीहा लगवाऊ वाला किज़्ज़बा वहां अलिफ नहीं लिखा गया। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की मानवियत की तरफ नजर देखिए। देखिए ये कारी इल्मे रस्म का ताल्लुक उससे है, जब वो रस्म पढ़ता है तो तफसीर कैसी खुलती है। देखिए आप, वो इसको समझने की कोशिश करता है कि एक ही लफ्ज है और जरा से फासले से आया है, एक का अलिफ लिखा है एक का अलिफ नहीं लिखा है, क्या बात है। वजह यह है कि वकज़्ज़बू भी आया तिना किज़्ज़बा में यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की मारिफत और उसको पहचानने के लिए दुनिया में कितनी निशानियां, सूरज का एक ही अंदाज में निकलना, उसका गुरूब होना एक सिमत में, पहाड़ समंदर जमीन आसमान का बिला किसी सुतून के खड़ा, ये अल्लाह ताला को पहचानने के लिए क्या कम है। लेकिन कुछ फूटी किस्मत के लोग हैं जो अल्लाह ताला की इतनी सारी निशानियों के बावजूद वो कुदरत का इनकार कर गए, वो कुदरत को नहीं पहचान सके। जाहिर बात है कि उनकी ये तकजीब, ये बहुत बड़ी तकजीब कहलाती है। तो सहाबे किराम रज़ी अल्लाहु ताला अन्हुम ने लफ्ज को बड़ा रखने के लिए उससे किसी हर्फ को हजफ नहीं किया और किज़्ज़बा के अलिफ को साबित रखा। और जब अहले जन्नत का जिक्र आया, मुत्तकीन का जिक्र आया, तो वहां कहा
کہ جنت کا حال کیا کہیے. لا یسمعون فیہا لغوا ولا کذابا, کوئی بڑی لغو یا کوئی بڑا کذب یا کوئی چھوٹا سا لغو, کوئی چھوٹی سی بیسود بات, وہ بھی جنت میں نہیں ہو سکتی. تو وہاں چونکہ لغون وہ کذابہ, چونکہ ذرا سے لغو کی بھی تردید ہے, اس لیے کذابہ کو چھوٹا بنانے کے لیے اس کے الف کو لکھنے سے حذف کر دیا. علم قرآت کا تعلق تفسیر سے بھی ہے, فقہ سے بھی ہے. محنت کیجئے بچوں, محنت کیجئے, اللہ تعالیٰ سب چیزیں آپ کے حصے میں فرمائیں گے. ہم نے اس سے پہلے آپ سے عرض کیا تھا کہ بچوں, آپ جس کو ابھی محبت سے سن رہے ہیں وہ بھی آپ کی طرح کسی درسگاہ کا طالب علم رہا ہے, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ آج بھی ہم اسی انداز کے طالب علم ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ ہے کہ ہمارے اساتذہ کرام موجود نہیں ہیں, ورنہ آج بھی شکر ہے اللہ رب العزت کا کہ جیسے ہی درجے میں پہنچتے ہیں طلب کا شوق, اندر سے طلب ہوتی ہے کہ کچھ پڑھیں, کچھ سیکھیں, کچھ سمجھیں. کوشش کیجئے, اللہ رب العزت انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ سب نعمتیں آپ کے حصے میں فرمائیں گے. بہت مبارک ہو, میں اس موقع پر اس مسابقے کے بہت عمدہ مساہمین کو, جن کی قراتوں نے واقعتاً میرے دل کو لرزا دیا تھا, ان کو اور جن بچوں نے قرات سبا کی تکمیل کی ہے, ثلاثہ کی تکمیل کی ہے, ان کو اور ان کے اساتذہ کرام کو بہت مبارکباد پیش کرتا. مجھے جب ان اساتذہ کرام کو دیکھتا ہوں تو واقعتاً میرا پیار, میری محبتیں چھلک جایا کرتی ہیں, میں اپنے آپ کو سنبھال نہیں پاتا. اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اللہ دیکھیے یہ بچے یہاں رہ کر کتنا اچھا کام کر رہے ہیں. یہ جو چیزیں آپ کو مل رہی ہیں بچوں ہر جگہ نہیں ملا کرتی ہیں, یہ ان پاکیزہ درسگاہوں کی برکت ہے. وہ خوش قسمت لوگ ہیں جو ان درسگاہوں کی دام درہ میں خدمت کر رہے ہیں, وہ خوش قسمت لوگ ہیں جو ان درسگاہوں کے ساتھ اپنے نیک خیالات, اپنے نیک فکر کو لے کر چلتے ہیں, جو ان کو عظمتوں کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں, جو ان مہمانان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گلے لگاتے ہیں, وہ خوش قسمت لوگ ہیں. کیا ممکن تھا ان کے لیے کہ وہ دنیا میں رہ کر تجارت کر کے, کھیتی کر کے قرات سبا کی تکمیل کر لیتے, وہ اس فن کی حفاظت کر سکتے تھے؟ ان کے لیے ممکن نہیں تھا, لیکن انہوں نے آپ کو محبت کی نگاہوں سے دیکھا, آپ کی تھوڑی خدمت کی, تو اس فن کی حفاظت کی فہرست میں ان کا نام بھی آ جاتا ہے. مبارک ہے وہ لوگ, ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ بہت مبارک فرمائے اور ہمیں اور آپ کو بہت نیک دائیے کے ساتھ, نیک جذبے کے ساتھ اس میں لگے رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس باب میں ہم سے جو کچھ کوتاہیاں ہو رہی ہو اللہ تعالیٰ ان کوتاہیوں کو اپنے فضل سے, اپنے کرم سے ہمیں معاف فرما دے, اور زندگی کے آخری سانس تک اسی سے ہماری وابستگی رہے, اور اسی کی خدمت کرتے کرتے اس دنیا سے ہمیں جانا نصیب ہو جائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم يا رحمن يا رحيم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأقاربنا ولمن حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اے بہت معاف کرنے والی ذات, اے وہ ذات جس کے در سے کبھی کوئی بھکاری خالی ہاتھ نہیں لوٹا ہے, اللہ بڑی امیدوں کے ساتھ اس نیک طبقے کے حوالے سے مولا تیرے کلام پاک کے حوالے سے تجھ سے معافی کی بھیک مانگتے ہیں. اللہ معاف فرما دے, اللہ معاف فرما دے, ہمیں بڑا افسوس ہے مولا, بڑی ندامت ہے مولا, بڑی کوڑن ہے کہ اے ذات تو نے کیسے کیسے انعامات میں ہمیں رکھا,
लेकिन उसके बावजूद हमसे तेरी नाफरमानी होती है, माफ़ फरमा दे अल्लाह, माफ़ फरमा दे अल्लाह। तूने अगर हमारे गुनाहों पर माफ़ी का कदम फेर दिया, तुझे कौन पूछने वाला है, माफ़ फरमा दे ए रब। ये तेरे बंदे बड़ी उम्मीदों के साथ तेरी बारगाह आली में हाथ फैला रहे हैं, भिखारी बन के हाजिर है मौला, माफ़ फरमा दे अल्लाह, माफ़ फरमा दे। और इस हाल में इस दुनिया से जाना नसीब फरमा कि गुनाहों से पाक और साफ और धुले धुलाए हो मौला। अल्लाह तेरा करम है मौला कि तूने इन दीनी दरसगाहों की हाजिरी हमारे हिस्से में फरमाए, बहुत बड़ा करम है मौला। अल्लाह इसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा, अल्लाह इसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा, दीनी दरसगाहों की हिफाजत फरमा, दीनी दरसगाहों में आबाद लोगों की हिफाजत फरमा। अल्लाह ये छोटा सा तबका है, यही तेरे दीन मतीन का इस वक्त मुहाफिज है मौला, इसी के दलबल बूटे पर दीन की हिफाजत हो रही है, उलूम इस्लामिया की हिफाजत हो रही है, अल्लाह इसकी हिफाजत फरमा। अल्लाह यही हमारा सरमाया है, इसी से हम ये उम्मीद रखते हैं कि हमारे असलाफ की जो अमानतें हमारे पास हैं अल्लाह, हम इनको बड़ी उम्मीदों के साथ इनके हवाले कर रहे हैं, और इससे ये उम्मीद रखते हैं कि मौला यही सरमाया है जो इसकी हिफाजत करने वाला है। अल्लाह अल्लाह हमारे इन बच्चों को कबूल फरमा, इदारों के कारकुनान को कबूल फरमा, अल्लाह हम सब को कबूल फरमा। मौला तू अगर कबूल फरमा लेता है तो तेरा एहसान है अल्लाह, अल्लाह तेरा एहसान है। अल्लाह नखवत से हमारी हिफाजत फरमा, ताली से हिफाजत फरमा, खुशफहमी से हिफाजत फरमा, अल्लाह तवाज़ु और इनकिसारी नसीब फरमा, इखलास नसीब फरमा, तुझको राज़ी करने के लिए जो भी कुछ करें करना नसीब फरमा। अल्लाह ए अल्लाह तुझको राज़ी करने का जज्बा अता फरमा, रियाकारियों से हमारी हिफाजत फरमा, अल्लाह रियाकारियों से हमारी हिफाजत फरमा। ए रब तेरे बहुत बंदे हैं जो न मालूम कैसी कैसी उम्मीदों के साथ इस वक्त तेरी बारगाह में हाथ फैलाए हैं, सबकी जायज तमन्नाओं को पूरा फरमा अल्लाह, सबकी जायज तमन्नाओं को पूरा फरमा। ए अल्लाह तेरे मोहताज बंदे हैं मौला, ये मोहताज तेरे दर के सिवा कहाँ जाएंगे मौला, हमारे पास तेरे दर के सिवा कोई दर नहीं है अल्लाह, अल्लाह तेरा ही दर है मौला। ए अल्लाह हम तो अपना दुखड़ा तेरे ही दर पे आके सुना है अल्लाह, अरे दुखियों के सहारे हमारे दुख को सुन लीजिए मौला, उम्मते मुस्लिमा के दुख को सुन लीजिए मौला, तेरी ज़ात आली इससे वाकिफ है कि उम्मत इस वक्त बड़ी परेशान है मौला, उम्मत की परेशानियों को दूर फरमा। ए अल्लाह उम्मत की मुश्किलात को आसान फरमा, बहुत बंदे हैं जो मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों में मुब्तला हैं, अल्लाह वो दुआओं की दरख्वास्त करते हैं, अल्लाह वो हमारे साथ हुस्न ज़न का मामला फरमाते हैं, अल्लाह उन्हें उनके हुस्न ज़न का बेहतरीन बदला अता फरमा, और हमें उनने उनके हुस्न ज़न के मुताबिक हमें बना दीजिए मौला, हम में हकीकत पैदा फरमा दीजिए मौला। अल्लाह हमने उनके उनकी दुआओं की दरख्वास्त पर वादा भी किया है, उनका हम पर कर्जा है मौला। ए अल्लाह तेरे इन बंदों में से जो भी जिस तरह परेशान हो, कोई किसी बीमारी का शिकार हो, तो मौला उनको शिफा अता फरमा, अल्लाह शिफा अता फरमा। तेरी बारगाह में क्या मुश्किल है अल्लाह, तेरे यहाँ तो कुन-फ़यकून का मसला है अल्लाह, बीमारी की ताब नहीं ला सकते हैं, बीमारियों हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा, और बीमारियों से हमारी हिफाजत फरमा। ए अल्लाह सेहत आफियत हमारे हक में मुकद्दर फरमा, ए अल्लाह नेक जिंदगी हमारे हक में मुकद्दर फरमा, अपनी ज़िंदगी की जितनी साथ बची है मौला, बहुत नाप तोल कर फूंक कर अल्लाह उसको गुजारने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह तेरी रजा के लिए उसको फारिग कर देने की तौफीक अता फरमा, मदारिस की हिफाजत फरमा, मकातिब की हिफाजत फरमा, खानकाहों की हिफाजत फरमा, दावत और तबलीग की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह तू ही मुहाफिज है, हम कमज़ोर बंदे हैं, हम अपनी कोई हिफाजत नहीं कर सकते हैं, हिफाजत के लिए भी तेरी ही बारगाह आली में भीख मांगते हैं, हमारी हिफाजत फरमा। उम्मत मुस्लिमा को अपनी गैबी नुसरतों से नवाज दीजिए अल्लाह, उम्मत मुस्लिमा को अपनी गैबी नुसरतों से नवाज दीजिए मौला। अल्लाह बेबरकती से हमारी हिफाजत फरमा, हमारे कारोबार में बरकतें अता फरमा। अल्लाह तुझसे हर खैर की भीख मांगते हैं, शुरूर और फितन से तेरा अमान चाहते हैं मौला।
اللہ شرور و فتن سے ہماری حفاظت فرما، ہماری اولاد کی حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، ہمارے دین متین کی حفاظت فرما، ایمان کی حفاظت فرما۔ اے رب، ہم نے اپنے ان ہاتھوں نہ معلوم کتنے تیرے بندوں کو منو مٹی کے نیچے دفن کیا ہے، لیکن قلوب کی قساوت ہے اللہ، اے اللہ غفلتیں ہیں کہ ان جانے والوں کو کبھی ہم نے عبرت کی نگاہوں سے نہیں دیکھا۔ ہم ان کے، اے اللہ ان کو دفن کرنے کے بعد ہماری زندگی میں، ہمارے رہن سہن میں کوئی انقلاب نہیں آیا مولا، کوئی بدلاؤ نہیں آیا۔ اے اللہ غفلتوں کو ختم فرما، قلوب کی قساوت کو ختم فرما۔ اے اللہ، جانے والے بیچارے کیسی بیچارگی میں ہو جاتے ہیں، اللہ ان کی بیچارگی کو عبرت کی نگاہوں سے دیکھنے کی توفیق عطا فرما۔ آپ نے اس وقت ہمیں زندگی عطا فرمائی ہے، اس کی قدردانی کی توفیق عطا فرما، تیرے ذکر کو ہماری زبانوں پہ جاری فرما۔ اے اللہ، ہمارے قلوب کو تیری یادوں سے آباد فرما، معرفت کی دولت سے ہمیں مالا مال فرما۔ اللہ، معرفت کی دولت سے مالا مال فرما، گناہوں سے حفاظت فرما اللہ، آپس میں اتفاق اور محبت نصیب فرما، اختلاف کی نحوست سے ہماری حفاظت فرما، ایک دوسرے کی عزت اور عظمتوں کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اللہ، حسن خاتمے کی دولت سے مالا مال فرما، سوئے خاتمے سے ہم تیرا امان چاہتے ہیں اللہ، حفاظت فرما۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انت المستعان وعلیک البلاغ، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، برحمتک یا ارحم الراحمین۔